इंशान अभी खबरन करो शुरुआत मगर तम ब्रोत्राओ खास खबरन पर क्या नजर। प्रेजेंटेड बाय एक अनोखी खुशबू ब्लैकस्टोन अगरबत्ती। जिले पुंचस मज मिले सिक्योरिटी फोर्सेस 24 घंटन मज अहम कामयाबी सिक्योरिटी फोर्सेस कोर अलग अलग एनकाउंटर्स मज दहशतगर्द हलाक। जनूबी कश्मीर मजद्रो आज SIUN मुख्तलिफ जायन पर छाप यम छाप आई त्रावन अनंतनाग बिजबिहाड़ा शोपियन तो कुलगाम के इलाकन मज। जम्मू कश्मीर लद्दाख के हज वत आज वापसन और श्रीनगर इंटरनेशनल एयरपोर्ट पे कोर मेंबर पार्लियामेंट डॉक्टर फारूक अब्दुल्लाहन डिविजनल कमिश्नर कश्मीर DC बडगाम समेत दीगर हुकामन हजन हुंद वचवन इस्तकबाल। रोशनी घोटाला केसस तहत आओ आज 6 मुलाजमीन खिलाफ फर्द जुर्म आयद करने जम्मू कश्मीर के साबिक IAS ऑफिसर अत मज शामिल। श्रीनगर मज मुख्तलिफ इलाकन मज स्मार्ट मीटर्स खिलाफ जबरदस्त एहतजाज करने श्रीनगर किस छसबल इलाकस मज लूक स्मार्ट मीटरन पे सरापा एहतजाज। प्रेजेंटेड बाय एक अनोखी खुशबू ब्लैकस्टोन अगरबत्ती। और खबरन शुरुआत करो बज खबर सतन जिला पुंचस मज मिले सिक्योरिटी फोर्सेस 24 घंटन मज अहम कामयाबी सिक्योरिटी फोर्सन कर अलग अलग एनकाउंटर्स मज दहशतगर्द हलाक यमन दहशतगर्दन हिंदिस कब्जस मज निन आय 4 AK-47 राइफल्स पिस्तौल तो दीगर जंगी सामान आव बरामद करने फौजस मुताबिक येम कार्रवाई सत टालने आव दहशतगर्दन हुंद अख बड़ साजिशन। तह पाओ सतस यह एनकाउंटर गो रात चीर शुरू इलाकस मज निगरानी बापत आव ड्रोन तो इस्तेमाल करने और येमुक इस्तेमाल करित अत पूरा इलाकस पे आई नजर थवन और इलाकच ऑपरेशन वनकनस जारी। 16 तारीख को हमें इंफॉर्मेशन मिली कि यहां इस एरिया सिंद्रा सुरनकोट एरिया में कुछ अनआइडेंटिफाइड लोग देखे गए हैं और हमने ऑप त्रिनेत्र जो 3 महीने से चल रहा है उसके अंतर्गत एक ऑपरेशन लॉन्च किया। 17 जुलाई को सुबह सुबह हमें इंफॉर्मेशन मिली कि 4 आर्म्ड फॉरेन टेररिस्ट उस एरिया में है। फटाफट कॉर्डन को रीएडजस्ट किया गया और कांटेक्ट एस्टैब्लिश किया गया। फायरिंग पूरा दिन चलती रही, रात तक चलती रही। सुबह आखिरी फायर तकरीबन 5:30 बजे हुआ। जैसे ही पूरी सुबह हुई सर्च शुरू हुई। सर्च में हमें 4 AK राइफल मिली, 2 पिस्टल मिली। राइफल्स के साथ में 8 AK की मैगजीन, 3 पिस्टल की मैगजीन, AK के 192 राउंड, पिस्टल के 26 राउंड मिले। जो राइफल थी उनमें चाइनीज मार्किंग है और जो पिस्टल्स हैं उसके ऊपर पाकिस्तानी मार्किंग है। आपने देखा होगा LC के ऊपर सरला में 2 दिन पहले 2 टेररिस्ट मारे गए। नौशेरा में LC के ऊपर टेररिस्ट मारे गए। यह दर्शाता है कि हमारा पड़ोसी मुल्क ये काम बंद नहीं करने वाला और हमारे एरिया में अशांति फैलाना चाहता है। नाजरीन यन तो पता कि रात ऑपरेशन शुरू गो सुरनकोट एरिया मज पुंछस मज गो ये ऑपरेशन शुरू तो आज सुबह आए 4 मिलिटेंट यहाँ ये मारन। 4 मिलिटेंट यम फॉरेन मिलिटेंट तो यमो नश आर्मस तो एमिनेशन यह बरामद कर। तुम वो टेबलस पे तुम वुचान ये पिस्टल्स वो तुम राउंड्स वो तो पिस्टल पाकिस्तान मेड पाकिस्तानी मार्क बे राउंड्स तुम वो एमिनेशन राइफल्स वो तुम AK-47 तो 74 सीरीज राइफल्स चाइनीज मेड गो पाकिस्तान
پاکستان تو چائنا دونونی ہند ات سپورٹ اس زن یہ چائنا اس زن یہ پونچھ تو راجوریس من آتنکواد بڑھاؤ خاطر اس زن چائنا تو پاکستان کوشش کران کہ یہ گھس گڑبڑ گھن یہ پورا ثبوت امیک اس زن یہ ایمنیشن میول اس زن یہ آرمز ایمنیشن رائفلز میل پسٹلز میل راؤنڈس میل گولن ہند راؤنڈس میل یہ پورا کران انڈیکیٹ کہ چائنا تو پاکستان ملت رل ملت یہ زیادہ ایکٹیویٹیز بڑھانے کی کوشش کران خاص کر پونچھ تو راجوری اگر امہ آپریشن کت کرو تو رات شامن گو یہ آپریشن شروع 5:30 بجے آرمی مطابق راتس رود دونویں طرفوں فائرنگ چلو لیکن صبح 5:30 گو اصلی فائرنگ شروع تو تر مز آئی 5:30 ساری ژورے زن آتنکواد یم یور انفلٹریٹ کرت آمت برو تم آئی مارن آپریشن ترٛنیترہس مز تو یمو نش زن ایمنیشن سہ تھی وچان ونکین یت پہ ٹیبلس پہ یہ سرنکوٹ ایریاس مز یم جوان تھی وچو یم جوان بریو جوان یمو جوانو کور ات آپریشنس من حصہ نیوک تو یم زن 4 آتنکواد مارک آرمی آفیشل یم زن بریگیڈر یہ ایس پی سنگھ تہد ون کہ بیٚیہِ تہِ جائن کینٛہہ انپوٹس یتھ منٛز یہ ون کہ یہ باسان کہ ملٹنٹ تتہِ ونکین موجود کیمرہ مین اشوک سے دی میں اجازت آداب تو نمسکار جموں کشمیر لداخ کے حاجن ہز واپسی ہند سلسلہ گو شروع سری نگر انٹرنیشنل ایئرپورٹس پہ ممبر پارلیمنٹ ڈاکٹر فاروق عبداللہ ڈویژنل کمشنر کشمیر اور ڈی سی بڈگام سمیت دیگر حکامن کور حاجن ہند وسوانجہ استقبال حاجن ہند رشتہ دار تس آمت ایئرپورٹس پہ اور تمو تہ کور پنن رشتہ دارن ہندن استقبال نیوز 18 JKLHS ست کور کینٛہو حاجو کتھ تہ تمو ون کہ اس واریاہ زیادہ خوش فریضے حجک انجام دن باپت. ڈاکٹر صاحب مجھے بتائیے آج یہاں پر جو حجاج کرام ہے ان کی آمد کا جو سلسلہ ہے وہ شروع ہوا ہے, آپ یہاں پر آئے کس طرح کی فیلنگس ہے, کیا کچھ میسج؟ دیکھیے مجھے بہت خوشی ہے کہ اللہ کا شکر ہے یہ سفر محمود سے گھر واپس تشریف لا رہے ہیں اور سفر ان کا اچھا رہا اور خوشی سے ہے کہ اللہ کرے ان کی دعائیں جو ہیں جو نے کی ہیں اس سے ہم لوگوں کو فائدہ ملے گا, اس ریاست کو, اس ملک کو. بہت گورنمنٹ شکریہ کران یم گورنمنٹ گوڈنیت شکریہ کہ یمو کر منتخب تو سوز حج بیت اللہ پہ اس دتک موقع گھنس ام پتن بہ سعودی گورنمنٹ کران بڑ زبردست یہ پذیرائی کہ تمو جناب علی تھو زبردست احترام زبردست انتظام حاجن ہند خاطر حتائیں کہ یہ بوزمت کہ تت ہسا واریاہ تکلیفات باقی چیز تت کھین چین تت یہ سا یہ بستر تت یہ سا یہ آرام کرنو کھانا انتظامات مگر چونکہ تت وچ اسہ پرت کن جائے چاہے اس منا گئے چاہے اس مزدلفہ گئے چاہے اس عرفات گئے پرت کھانا چیز اس تت بڑا بہترین پہ تمو تھومت ریاض سجٲوِتھ سفر روٹ جان مگر مدینہ پاکس من گورنمنٹ کا انتظام باقی روٹ ٹھیک پہ باقی جہاز من اصل باقی کیُتھ روٗد کیازِ حٲج بنیو تُہۍ وۄنۍ کۭژاہ خوشی چھےٚ واریاہ خوشی رکن اسلام یہ گو مکمل خدا سند فضل سۭتۍ. I'm too happy. I can't explain. Because daughters are nothing without parents. کیا کچھ خصوصی دعا کوٚروٕ تۄہہِ؟ سورے اصل کوٚر سورے سارنٕے کیُتھ کوٚر دہ رُت ادٕ کیٛاہ کیا دعا منگو تۄہہِ؟ دہن سارے گوٚو صحت گژھکھ آسُن اُرزوٗ گژھکھ آسُن بوٚڑ چیٖز دوا صحت. واریاہ خوشی اللہ تعالیٰ گژھِ قبوٗلٕے تھاوُن واریاہ بہتر روٗد سفر روٗد واریاہ بہتر امن امان گوٚژھ قٲیِم گژھُن بے روزگاری گژھِ ختم گژھٕنۍ امے خٲطرٕ کوٚر دعا. روشنی گھوٹالہ کیسس تحت آئی 6 ملازمین خلاف فرد جرم عائد کرنے جموں کشمیر سابق IAS آفیسر تھے ات مز شامل اینٹی کرپشن بیورو کو 2015 مز امہ مقدمہ درجن ات کیسس تحت آو سابق IAS افسران بشارت احمد دھر محبوب اقبال اعجاز اقبال مشتاق احمد ملک اکرم خان اور ساجد پرواز خلاف روشنی اراضی اسکیم تحت فرد جرم عائد کرنا. اور ات خبر پہ سن ساتھی منوج کال استن جڑیمتن. منوج یہ ونتو کہ روشنی گھوٹالہ کیسس مز آمتن کہن نفرن خلاف فرد جرم عائد کرنا اور یت مز ام چیزک انکشاف تہ گومتن تہ ات مز کی IAS افسران تہ شامل.
ہاں بالکل انشا یہ پرون کیس یت مز نرسنگ گڑھ سری نگر تک 7 کنال تو 7 مرلہ زمین سرکاری زمین سہ ماننے کہ تر پہ قبضہ سہ 2 نفرن اشوک شرما تو بپن شرما تو یہ وقت یہ کیس برو کن آو تمہ سات سجاد پرویز متعلق وننے کہ تمس اٹارنی تمس نش تم 2 نفرن تو روشنی ایکٹس تحت تم اپلائی کور تم وون کہ مے دیتو پروپرٹر رائٹس اس زمین 7 کنال 7 مرلہ سری نگر ات یہ دیو سا مے تو تمو کور رجوع تمہ وقت ڈویژنل کمشنر تمو وون کہ چونکہ امس ہسا اٹارنی تو امس ہیکو نا مالکانہ حقوق ات زمین پہ دت کی تو کینس کالس رکے تمو سجیشن رٹ تمو سیکریٹریٹ ایڈمنسٹریٹو ڈپارٹمنٹ تمو سی کور مشورہ تو تور آو مشورہ کہ امس ہیکو نا دت تاکہ یہ اصلی قبضہ ام سود اوسمت کی قبضہ بدل نفرن ہند سرکاری زمین پہ تو تمہ پتہ امس صرف اٹارنی تو کینس کالس پرارن پتہ گو یہ سجاد پرویز بی حکمن نش دت بی درخواست ات تمو وون کہ اتہ مالکانہ حقوق تو تمہ وقت یم ڈویژنل کمشنر تمو دت پرون ڈویژنل کمشنر آرڈر اس تہذ آبزرویشن سو تمو بالائے طاق تو امس دت پروپرائٹر رائٹس تو تمہ پتہ یہ کور وجیلنسن کور یہ کیس درج تو تمہ پتہ آو CBI طرف ات مز کیس درج کرنے تو CBI یہ ونان کہ ات مز یم سات یہ امس پروپرائٹر رائٹس دن آمت تم ہسا بالکل رولس سہ تک اگینسٹ تمس یہ ہیکہ تاز امس ات زمین پہ قبضہ کہین یہ روشنی تحت زمین سہ تمس قبضہ دن تمس رائٹس دن یم زن واریاہ کال پہ تم سندس سہ قبضس مز چونکہ امس صرف اٹارنی تمس قبضہ کہین تو یہ کیس رود برابر CBI کورٹس مز چلان تو CBI کورٹ جج تمو کور 6 نفرن خلاف فرد جرم عائد یت مز اخ سہ نفر سجاد پرویز یم سند ناو اٹارنی یم زن اپلائی کورمت تو امہ علاوہ کہ IAS افسر تہ پرن ڈویژن تر مز 2 IAS افسر تم یم زن ڈویژنل کمشنر کشمیر تہ روٗدمٕتۍ تو ون لائک امہ کیس برو کن سماعت گژھِ تر مز ننہ وۄنۍ کہ اس زن CBI یم تہ زن ثبوت یکجا کرمت تم کتھ کرن تم کورٹس برو کن پیش اس معاملہ اس زن واریاہ پرون تو امیک سٹھا چرچہ تہ یتھ مز ونان کہ یہ سا بوڑ تکیاز یہ زن یہ زمین سہ پرائم لوکیشن پہ نرسنگ گڑھ سری نگر سہ پرائم لوکیشن تو تمہ کن یہ تن پہ یتھے یہ کیس برو کن آو یتھ مز یہ ونان کہ ات مز ہسا غلط طریقہ پروپرائٹر رائٹس دن آمت تو ات مز امچ زن گونج ثپر مز یتھ مز یہ ونان کہ اگر یوتہ بوڑ اخ سکینڈل تو ات کیازِ چھُنہٕ تحقیقات گژھان تو وۄنۍ زن تحقیقات چلان تو زن CBI کورٹن زن فرد جرم عائد کور 6 نفرن خلاف تمہ سۭتۍ چھُ یہ ننان کہ سرکار تو CBI چھ لگاتار یہ کوشش کران کہ تمو تیٖتیاہ سٲری تم ثبوت جٹٲمٕتۍ سٲری ثبوت یکجا کٔرمٕتۍ یم زن نفر ات مز ملوث تمن خلاف یہ کاروٲیی کر تو ون کہ کیا ثبوت کرن تم پیش ثبوت تمو پیش کرن تمچ ڈیٹیل چھن ون برو کن آمز کی تو مگر چونکہ زن CBI جج تمو یل ات متعلق فرد جرم عائد کور تو چارج شیٹ زن ات مز داخل کرنا آو تمہ سۭتۍ چھُ یہ تران فکر کہ CBI سن تمام تم پکہ ثبوت یم سۭتۍ یہ پاے لوگمت کہ زن یہ ساری پروسیس یہ غیر قانونی تو یم تہ زن ات مز ملوث آسن تمن یہ سزا دن بالکل منوج کال امہ کاروٲیی پتہ اس یہ تران فکر کہ اس ونو چاہے تم لُکھ امیر یا یم اثر و رسوخ تھون ول لُکھ ٲسمٕتۍ تمو ات سکیمہ تحت پنس پانس فائدہ واتناونٕچ کہیں نہ کہیں کوشش اس وچھان جی بالکل انشاء تھی وچو اگر وچو روشنی ایکٹ یم سات آو تو تر مز آئی واریاہن جائن یہ کیس کہ واریاہن جائن یہ شکایت کہ تم واریاہ لوک تمو ہسا کور پن پاور یا پن تم کانٹیکٹ تم کر تمو استعمال تمہ سۭتۍ آو فائدہ تمن دن تکیاز روشنی ایکٹ اس بیسکلی تمن لوکن ہند خاطر یمن زن سرکاری زمین اس یمن نش کم زمین تر مز تمہ یہ ون آمت کہ یہ زن یہ زمین سہ ہسا یہ تمن لوکن دن یم خاطر تم یتھ تم کانٛہہ کمرشل پرپز آسہ کینٛہہ تمن گژھِ آسُن اگر روزنہٕ خاطر تمن جاے بناوٕنۍ چھِ تمن چھُنہٕ زمین کینٛہہ تم بناوان تتھ پٮ۪ٹھ مگر اسہِ وٕچھ کہ تتھ منٛز ٲسۍ واریاہ تم لوٗکھ تہِ یم زن
اثر رسوخ پھلے نش کانٹیکٹ سے سرکارس مجھے ایڈمنسٹریشن میں تمہ تو تمو کرنو سو سرکاری زمین پنہ ناو تو وار وار وچس کہ ون سو دور مکلیو سرکار بدلے ونکس رول چلان یت مز لیفٹنٹ گورنر سن رول تو تم برو تہ آئی واریاہ شکایت درج کرنے تو یم تہ زن ات مز ملوث لبنہ آئی تمن نش آئی زمین واپس نن تو اس وچ زن پتم پھر اخ کیمپین چلے یو ٹی مز پور جموں کشمیرس مز لیفٹنٹ گورنر سن زن ونو کہ ین پہ تم یہ راج کران کورٹن تو تمہ وقت یہ آرڈر دیتمت کہ یمو لوگ پتہ غیر قانونی طور کی سرکاری زمین تر پہ قبضہ کورمت سہ کرن سا تم جلدی جلدی سہ قبضہ ترٲوِن تو سہ کرن ایوک اس وچ کہ واریاہ ساس بد کنال زمین یس زن غیر قانونی طور لوکو پنس قبضس مز رٹم سہ تہ آئی رٹریو کرن تو ون تم پتہ آو یہ فیصلہ تہ کرنے کہ زن سو زمین لوکن نش چھڑاونہ آئی تمن لوکن یہ دن یم زن PMAY تحت یم زن تمیک مستحق مکان بنانے خاطر اگر تم زمین کی تو ایل جی کور یہ اعلان کہ تم لوگ تمن سا دمو 5 مرلے سو زمین یس زمین زن باقیو نفرو غیر قانونی طور پانس رٹم تو زن یہ معاملہ ونکس ذکر کران زن 7 کنال تو 7 مرلہ زمین نرسنگ گڑھ سری نگر یہ تیتھ معاملہ یت مز غیر قانونی طور لوگ کینچو لوکو بالکل منوج کول CBI یت کن ات معاملس خلاف کاروی کران یم لوک یمو پن اثر و رسوخ ستن اوسن یہ زمین ہڑپمتن اور یم امہ زمین کن حقدار یم بے روزگار ٲسن کیاز کہ یہ زمین اوسن کمرشل پرپزس خاطر آمتن دن مگر اس وچھان زِ کہ وقتاً فوقتاً ات پہ تم اثر و رسوخ تھون ول لوکو تمن پہ قبضہ کورمتن اور یم مستحق افراد اس تمن تان اس نہ امچن رسائی اس تم حاصل کران کہین تہ بہرحال مگر ونکس واریاہ اہم چیزن کہ CBI یت کن کاروی کران تمن تمام لوکن خلاف یمو غیر قانونی قبضہ کورمتن ات روشنی ایکٹس تحت یس زمین اس آمتن دن تمن خلاف CBI ونکس کڑی نظر تھوتن اور یمن خلاف ونکس شکنجہ تہ کسن بہرحال تہد واریاہ زیادہ شکریہ منوج کال تمام تر تفصیلن خاطر ناظرین خبرن سلسلہ روز جاری مگر یہ رٹو اس اخ لکٹ وقف ورکشاپ کم ٹریننگ پروگرام کا ادگھاٹن کیا. اس کا آیوجن نیشنل انسٹیٹیوٹ آف سووا رگپا آیوش منترالیہ دوارا کیا گیا تھا. اس موقع پر LG لداخ نے کہا کہ PM مودی کے تحت آیوش پرنالی کو بڑھاوا ملا ہے. لداخ سے BJP سانسد جامیانگ سرنگ نامگیال نے بھی سبھا کو سمبودھت کیا. سامبا کے رام گڑھ سیکٹر میں کرگل یدھ کے دوران سکھ ریجیمنٹ کے شہید گردیپ سنگھ سونی کا 24واں شہیدی دیوس منایا گیا. شہید جوان کی آتما کی شانتی کے لیے اکھنڈ پاٹھ کا آیوجن بھی کیا گیا. شہید گردیپ سنگھ سونی کے پتا موہن سنگھ اور ماں منجیت کور نے کہا کہ ہمیں اپنے بیٹے کی شہادت پر گرو ہے. شہید گردیپ سنگھ کے پتا نے بتایا کہ ان کے بیٹے نے 6 جولائی 1999 میں کرگل یدھ میں دشمنوں کو منہ توڑ جواب دیتے ہوئے شہادت کو گلے لگایا تھا. مندر کے ہنومان مندر میں استھاپنا دیوس منایا گیا. اس موقع پر بھولے ناتھ کے مندر کی استھاپنا کی گئی. پچھلے 3 دن سے وشیش پوجا ارچنا چل رہی تھی جس میں بنارس اور کاشی کے ودوان پنڈت موجود تھے. فائنینشیل کرائم یونٹ کرگل نے امپلائیز جوائنٹ ایکشن کمیٹی کے سہیوگ سے 13 وبھاگوں کے کرمچاریوں کے ساتھ پریس کانفرنس ہال 12 میں ایک دیوسیہ جاگروکتا کارکرم آیوجت کیا. کارکرم میں وریشٹھ ادھیکاریوں کے علاوہ 13 وبھاگوں کے 150 کرمچاریوں نے بھاگ لیا. پرتیبھاگیوں کو وبھن قانونوں سے اوگت کرایا گیا. بودھ دھرم گرو دلائی لاما کے 88ویں جنم دیوس پر میکلوڈ گنج میں شاندار جشن منا. جشن میں CM سکھویندر سنگھ سکھو بھی شامل ہوئے. دلائی لاما کے جنم دن پر یہاں بریک پتو تہن بے اک لٹ سطح استقبال تو ون تراو اس خبر بیکس خبر پٹھن اور سری نگرس مز مختلف علاقن من سمارٹ میٹرس خلاف یوان زبردست احتجاج کرنا. سری نگر کس چھزبل علاقس مز لوک سمارٹ میٹرس خلاف سراپا احتجاج. یہند ون صاف طور پر کہ اس دمو نا سمارٹ میٹر لگاون کہین چونکہ یہنز روزگار چھن تیزا کہین تو یوزا تم ہیکن ات میٹرس بل برت.
कत लगो मीटर क्या गरीब ये 4 कोर 5 कोर सह कत लग मीटर क्या नफर जीन 2 नफर खान सह क्या रीडिंग खावा ज्यादा योतन रीडिंग ज्यादा खसान तोतन मा हे कह कर मीटर लागन कहें अगर रॉपिस 500 पे ना रेत दोबार तम बारो तो मगर मीटर वीटर न कहें गुरबात अच्छ सख्ती डोकन मज बसान लगित मीटर तो लागन क्या लोन वन वन तम लगा मीटर तम रटन 200-300 निवान तो बेहान लगे लागान इमामन हंद दह इमाम हसानन हंद दह कर त्रेश काम कर पावर काम दपान नसा लगे मीटर कहें पोसा कहें गरीब रेड वल मजूर मे 8 कोर मे 2 नोश बस पान कह जनान मर्द जेनस तमिस मर्दस गोमुत ब्रहन हमरे सम तम प्रास तमिस दिवान जीनित अना तो कत अन पेशेंट 5-6 कोचस ये पे होर तो ऑक्सीजन पेशेंट रातस बह हस्पताल गो वो तुम वन सुबह आय 9 पावर ना त्रेश दामन ना कह चीज वो द्राय ये चाय चाय कप कोर ये पुलिस आव वन कोर लाठी चार्ज सारे जनानन दोरे संग फुटरायन ये उसूल खसो हाई कोर्ट सारे जनान करो फैसलो तती ये तुम फैसलो सोन करो कर हाई कोर्ट पान फैसलो यहां त्रेन पावर बे लगन मीटर कहें अगर 1500 तवन फीस थन कर मगर मीटर दिमोक लागन कत अनो 5,000 बिल बरो ये मीटर लागन गो मीटर खर्च तह कत अनो ये सात गरीब रोपये 10 जेन तम खर्चाए अयालस पे वंद रत क्या करो पंजाबस मज हिंदुस्तान मज वंद यह कश्मीर मजान मीटर मे लगन क्या मीटर नीन पन पावर पन मीटर ना मीटर जनूबी कश्मीर मज द्रो आज SIA मुख्तलिफ जायन पे छाप यम छाप आय त्रावन अनंतनाग बिजबिहाड़ा शुपियन तो कुलगाम के इलाकन मज तो पाओ कि SIA त्रो यम छाप ATM गार्ड संजय शर्मा कत्ल किस मामलस मज श्रीनगर किस बादावारी इलाकस मज गो रात शामस चीता नमूदार अमे पत फहलो इलाकस मज खौफ हरास लुको कोर महकमे वाइल्ड लाइफ डिपार्टमेंटस अपील कि यम जंगली जानवर गसन हिन जल्द अज जल्द रटन वाइल्ड लाइफ टीम वोत इलाकस मज मौकस पे तो तिमो बिछो तत जाल लुकन आय अपील करने के तिम रोजन पन्न घरन मज श्रीनगर के बादमवारी इलाके में कल शाम से ही पैनिक फैला हुआ है क्योंकि कल यहाँ पे एक बच्ची ने यहाँ पे किसी जानवर को देखा है, जंगली जानवर को, और माना जा रहा है कि ये लेपर्ड भी हो सकता है, बियर भी हो सकता है। और इसके बाद जो है आज सुबह यहाँ पे वाइल्ड लाइफ की टीम आई, फॉरेस्ट्री डिपार्टमेंट भी उनके साथ है और यहाँ पे एक ट्रैप सेट किया। हमारे साथ है रेंज ऑफिसर हारी पर्वत, उनसे बात करेंगे, जानने की कोशिश करेंगे कि किस तरह की वो उन्होंने यहाँ पे ये ट्रैप जो है वो सेट किया है। कल शाम 6:30 बजे आई रिसीव्ड ए फ़ोन कॉल, मुझे एक फ़ोन कॉल मिला कि यहाँ एक 4 पाया बीस्ट पाया गया। तो मेरी जो टीम है, मेरी ऑफिस मुलाजिम है, तो वो फौरी तौर अपने डिस्पैच हो गए अपने अपने एरियाज़ में, बट दे कुड नॉट फाइंड एनीथिंग। तो जो लोकल बच्चा था यहाँ क्रिकेट खेल रहा था, उसने कहा मैंने एक जानवर देखा लेपर्ड जैसा, आई कोट। बंगलुरुस मज अपोजिशन जमातन सत मीटिंग आम इंतखाबन खतर अहम करार दिन। NC लीडर उमर अब्दुल्ला वोन जे मुल्कस मज यह कैसा गलत गसान अस पज तम खतर तैयार रोजुन और तम खतर अस सामना जरूरी करन। This meeting is a continuation of the process that was started in Patna a few weeks ago. I think it's important that we put up a united stand against everything that is going wrong in this country, particularly the way in which the constitution is being eroded, the way in which the secular fabric of this country is being undermined, and all sensible parties need to come together and unite in opposition to this. अपोजिशन जमातन हिंदिस इजलासस पर दियुत साबिक नायब वजीर आला कविंदर गुप्ता हन पनुन रद्द अमल तिम वोन कि यम जमात हमेशा हिंदुस्तान किस मुफादस खिलाफ खड़ा, आज तिम जमात हिंदुस्तान किस नजरियस बचावनच कोशिश करान। तिमो
वोन जे कि महबूबा मुफ्ती तो उमर अब्दुल्ला जानान जे कि बीजेपी रुकावन नामुमकिन। आइडिया ऑफ इंडिया की बात करते हैं, उनका इंडिया से कितना लगाव है ये दुनिया जानती है। भारत विरोधी गतिविधियों में शामिल होना, भारत के विरोधियों का साथ देना, ये हमेशा से उनका एजेंडा रहा है। अभी हाल ही में कल जो कुछ टर्मिनेट किए गए हैं कुछ लोगों को, तो उनके बारे में जो कि आईएसआई के लिए काम करते थे, पाकिस्तान के लिए काम करते थे, उनके लिए उनका क्या कहना है हम खुद समझते हैं। जहां तक विरोधी जो विपक्षी एकता करने बेंगलुरु में बैठे हैं, कहीं की ईंट कहीं का रोड़ा, भानुमति ने कुनवा जोड़ा, ये पहले भी इस प्रकार के एक्सपेरिमेंट हो चुके हैं। इनको सिर्फ डर भारतीय जनता पार्टी का और खास करके प्रधानमंत्री मोदी जी का है। सत्ता के लालची ये लोग ये किसी भी स्तर पर जाने की ये तैयार बैठे हैं। पहले ये तय करें कि इनका कौन प्रधानमंत्री होगा, इनके उसी में से 15 प्रधानमंत्री निकलने वाले हैं। ये कुछ दिन की बात है, बाद में ये दिखाई नहीं देंगे। 2024 के इलेक्शन आपको लगता है उस पर निगाह है इन लोगों की और जो है बयानबाजी करके कहीं ना कहीं लाइमलाइट में आने की कोशिश है? भारतीय जनता पार्टी के बढ़ते हुए प्रभुत्व को और लोकप्रियता को शायद इन्हें रास नहीं आ रही। उसी का परिणाम है कि ये इस प्रकार की कोशिशें कर रहे हैं। 2024 भारतीय जनता पार्टी बडगाम जिले किस बीरवा इलाकस मज कोर पुलिसन सिक्योरिटी फोर्सेस सत मिलित दहशतगर्द तंजीम लश्कर तैयबा हज 4 साथी गिरफ्तार। इहंद कब्ज निश आव मुजरमाना मवाद बरामद करने यह कार्रवाई कर पुलिसन फौज किस 2 आर सत मिलित और तिमन निश आव किया साजो सामान ते बरामद करना। बारामूला पुलिसन कोर मनमानी कीमतन पे पेट्रोल कनन वोल शख्स गिरफ्तार। पुलिस पार्टी कोर इंचार्ज पुलिस चौकी पलहालन हिंद मत सत मोहम्मद याकूब शेख गिरफ्तार। तलाशी दौरान आव अम सिंद दुकान मज 400 लीटर पेट्रोल तो डीजल बरामद करन। अमिस शख्सस खिलाफ आव FIR दर्ज करन और तहकीकात शुरू। तो नाजरीन कशर खबरन मज आज फिलहाल युति में दी इजाजत, मगर मजीद खबरन खतर रोज वुचान न्यूज़ 18 JKL आदाब। बल्कि दुनिया भर की बौद्ध धर्मावलंबी पहुंचे थे, अनुयायी पहुंचे थे, जिन्होंने उनकी लंबी उम्र के लिए प्रार्थना की। वहीं लद्दाख बौद्ध एसोसिएशन